العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. فألقي السحرة سجدا خروا ساجدين لله تعالى. قالوا امنا برب هارون وموسى فالقي السحره سجدا جادو جب جبي ما فوق السحر سج دیکھا تو انہیں جادوگر چونکہ ماہر تھے اپنے فن کے تو اس بات کو سمجھ گئے کہ یہ سحر نہیں ہے یقیناً یہ کیا ہے ما فوق السحر سحر چیز ہے اور وہ معجزہ ہی ہے سارے جادوگر سجدہ ریز ہو گئے سجدے میں گر گئے قرو ساجدین علی اللہ تعالی اللہ تعالیٰ کو سجدہ کرتے ہوئے گر پڑے اور قالو بآواز بلند سب کہنے لگے کہ ہم ایمان لائے ہارون ارموسا علیہ السلام کے پروردگار پر جی فع یہاں پر آپ غور کریں گے تو آپ کو یہ بات سمجھ میں آ جائے گی کہ القا نہیں کہا گیا بلکہ القیہ الہارتو کہا گیا پہلے ماضی مجغول کا سیغا استعمال کیا گیا <تصحر> جادوگروں نے سجدہ کیا کیا کوئی چیز انہوں نے ایسی دیکھی کہ اس نے انہیں سجدے میں گر جانے پر مجبور کیا وہ جھکے نہیں جھکائے گئے ابھی انہوں نے جو سجدہ کیا ہے مفسر نے فرمایا تعالی ایمانم باللہ ذات باری تعالی پر ایمان لاتے ہوئے اور کفرم بفرعون فرعون علیہ اللعنہ کا کفر کرتے ہوئے انکار کرتے ہوئے ذرا غور فرمائیے یہ اللہ کے عجائبات قدرت میں ہے غرائبات قدرت میں سے ہے کہ ابھی انہوں نے کچھ دیر پہلے اپنی لاٹیاں اور رسیاں چھوڑی ڈالی کفر وجہد کی بنیا بنیاد پر اور اس کے بعد انہوں نے اپنے سروں کو ڈال دیا کچھ ہی دیر کے بعد ایمانم بلّہ و کفرم بفرعون شکرن للہ اب سجدہ ریز ہو گئے کتنا بڑا فرق ہے جناب دونوں علقہ میں پہلا علقہ قفر جہود کی بنیاد پر تھا اور دوسرا علقہ رؤوس یہ ایمانم باللہ اور کفرم بفرعون تھا دونوں میں زمین و آسمان کا فرق ہے جیسے میں نے ابھی آپ کے سامنے بات ارض کی تو باوقت ترجمہ کہ جب انہوں نے حضرت موسیٰ کے عصا کو ازدہا بن کر یہ دیکھا کہ ان کے سارے سانپوں کو وہ جو ہے نگل گیا ہے اور یہ ماہرین سحر تھے سحر کی حقیقت سے واقف تھے انہیں یقین ہو گیا کہ یہ کام جادو کے ذریعے سے نہیں ہو کیا جا سکتا یقیناً یہ کوئی خاص چیز ہے جو اللہ کی طرف سے ظاہر ہو رہی ہے یعنی معجزہ ہے اس لیے وہ سجدے میں کیا ہو گئے گر گئے اور صرف سجدہ ریز ہی نہیں ہوئے انہوں نے اس بات کا اعلان کر دیا بمانگ دہل ڈنکے کی چوٹ پر کہ ہم ایمان لائے ہارون اور موسا کے رب پر یہاں پر بھی آپ غور کریں گے نظم قرآنی میں آمن بے رب موسا و ہارون نہیں کہا گیا جبکہ کہ موسا علیہ السلاط السلام رسالت میں اصل تھے تو ہارون یہاں کی تقدیم ہے موسیٰ پر بعض لوگوں نے یہ تقدیم ہارون علی موسیٰ کی وجہ یہ ذکر کی ہے کہ ہارون علیہ السلام چونکہ عمر میں بڑے تھے خیر اور بعض نے کہا کہ یہاں رعایت فاصلہ مقصود ہے فاصلے کی رعایت کی وجہ سے جو ہے ہارون مقدم اور موسیٰ کو مؤخر کیا گیا لیکن ایک تیسری وجہ جو بہت ہی جو ہے ہضم ہو رہی ہے اور بہت ہی معقول ہے وہ یہ ہے کہ اگر وہ یوں کہتے آمن نبی رب موسا و ہارون تو کسی کے ذہن میں یہ بات یہ وہم پیدا ہو سکتا تھا کہ رب موسیٰ سے مراد فرعون ہو کیونکہ حضرت موسیٰ کی تربیت جو ہے حضرت موسیٰ فرعون نے کی تھی پرورش کی تھی تو رب موسا سے جو ہے یہ وہم ہو سکتا تھا کہ فرعون ہو رب موسہ سے مراد فرعون ہو اس لیے کہا کہ نہیں فرعون نہیں بلکہ رب ہارون اور رب موسہ ہارون موسع کا رب جو اللہ تبارک و تعالیٰ ہے اور مش پر ہی مان لائے اللّہ اکبر جی اور صاحب روح المعانیہ علامہ آلوسی رحمۃ اللہ, اللہ علیہ نے ایک بات روایت لکھی ہے کہ انہوں نے اپنے سجدوں سے اس وقت تک سر نہیں اٹھایا جب تک کہ انہوں نے جنت کا اور جہنم کا ثواب و عقاب کا مشاہدہ نہیں کر لیا اور جنت میں اپنے درجات اور منازل کو نہ دیکھ لیا وہاں تک انہوں نے سر نہیں اٹھایا جی قال فرعون امنتم بتحقيق الهمدتين وابدال الثانيه الفا امنتم له قبل ان اذن لكم قبل ان اذن انا لكم انه لكبيركم معلمكم الذي علمكم السحر ولاقطعن ايديكم وارجلكم من خلاف حال بمعنى مختلفه أي الأيدي اليمنى والأرجل اليسرى ولو صلبنكم في جذوع نخلي أي عليها أي عليها دي فرعون كهنة لگا تم ایمان لائے موسا پر قبل اس کے کہ میں تمہیں اجازت دوں میری اجازت کے بغیر تم ایمان لائے جس نے تمہیں واقع میں وہ تمہارا بڑا معلوم ہوتا ہے یعنی تمہارا استاد اور معلم معلوم ہوتا ہے علمکم السحرہ جس نے تمہیں جادو سکھلایا ہے سحر سکھلایا ہے میں تمہارے ہاتھ پاؤں کٹوا دوں گا خلاف سے خلاف من خلاف یہ حال واقع ہے مختلف وطن کے معنی میں یعنی داہنے ہاتھ اور بائیں پیر اور تمہیں میں کھجوروں کے درختوں پر ٹنگوا دے ٹنگوا دوں گا ولا وسلمبََ نقم فی جزو نقل الیحا ایک بات یاد رہے کہ آمن تم میں مفسر فرما رہے بے تحقیق الحمضتین و ابدالثانیتی علی فن کہ دونوں حمزہ کی تحقیق بھی کی جا سکتی ہے بعض قرہ کا یہ کی کرات ہے امام ہم حمزہ اور امِ میں سے اور جو ہے علی قسائی آ آ آ آ آ من تم امن تم اس طریقے سے اور دوسری قرآت ہے حمزہ ثانیہ کا الف سے ابدال آمن تم تم ان کے علاوہ جن کا میں نے نام لیا ان کے لیے جو ہے حمد ثانیہ کا الف سے ابدال ہوگا آمن تم قبل انآن رکھوں جی جب فرعون نے یہ واقعہ دیکھا کہ سارے جادوگر سجدہ ریز ہو کر اپنے ایمان کا ایمان باللہ کا اعلان کر رہے ہیں اور رب ہارون و موسا پر یقین لے آ رہے ہیں تو اس نے دھمکایا ڈرایا اور یہ بات کہی کہ میری اجازت سے پہلے میری مرضی کے خلاف ایسا کر رہے ہو موسیٰ پر ایمان لے آئے لگتا ہے معلوم ہوتا ہے کہ وہ سہر میں تمہارا تمہارے بڑے ہیں استاذ ہیں کہ انہوں نے تمہیں سحر سکھلایا ہے اور استاذ و شاگردوں کی یہ ملی بھگت ہے سازش کر کے جو ہے یہ مقابلہ رکھا ہے تاکہ تمہیں جو ہے ریاست حاصل ہو اب جناب یہ جو کہنا اس کا کہ اللہ مکم السہرہ یہ دروغ بے فروغ خود اس کے اندرونی خوف کی غمازی کر رہا ہے اور یہ فریب دینے کے لیے اس نے کہا ہے ورنہ وہ بھی اچھی طرح جانتا تھا کہ موسا کا ان جادوگروں سے کوئی تعلق نہیں تھا وہ ان کی تلا تعلقی کو بخوبی جانتا تھا اس کے باوجود یہ اس کا کہنا محض ایک فریب کاری ہے کیونکہ مجمع ایک عظیم الشان تھا اللہ رب العالمین نے فرعون کی رسوائی پورے مجمع کے سامنے جو ہے وہ کروا دی تو بوکھلا گیا کسی آنی بلی کھمبا نوچنے لگی اور جادوگروں سے یہ کہنے لگا کہ میری اجازت کے بغیر تم کیسے ان پر ایمان لائے جو ہے لوگوں کو یہ بتلانا چاہ رہا تھا کہ میری اجازت کے بغیر ان جادوگروں کا کوئی بھی قول ہو یا فعل ہو معتبر نہیں ہو سکتا مگر جناب حق اثر کر چکا تھا کھلے ہوئے معجزے کے بعد اب کس کی اجازت کی ضرورت تھی کسی اجازت کی کسی عقلم انسان کی ردی کوئی حیثیت نہیں رکھتی اب اس نے جادوگروں پر اس سازش کا الزام لگایا کہ معلوم ہوا کہ تم سب جو ہے موسا کے شاگرد ہو اور اس نے تمہیں جادو سکھلایا ہے اور تم نے یہ سازش کھیلی ہے یاد رکھو میں تمہارے ہاتھوں اور پیروں کو خلاف سے کٹواتا ہوں جس کی صورت یہ ہوگی کہ داہنا ہاتھ اگر کٹے گا تو بایاں پاؤں کاٹا جائے گا اور یہ صورت اس نے اس لیے تجویز کی کہ فرعونی قانون میں سزا کا یہی طریقہ رائج تھا غالباً یہ اس لیے کہ اس صورت میں انسان عبرت کا ایک جو ہے نمونہ بن جاتا ہے اور ہاتھ پاؤں کٹوا کر تمہیں کھجوروں کے اونچے اونچے درختوں پر دے, لٹ, لٹکوا دیتا ہوں سولی دی جائے گی اور تم لٹکتے رہو گے اور جو ہے بھوک اور پیاس سے تم یوں ہی مر جاؤ گے جی اب یہ بات کہ اس نے جو دھمکی دی تھی آیا اسے اس نے پورا کیا بھی کہ کی نہیں ایسی کوئی سراہت نہیں ہے ممکن ہے اس نے کیا ہو اور ممکن ہے کہ نہ بھی کیا ہو جی مفسر فرما رہے ہیں کہ ہم خلاف جو ہے یہ ترکیب میں حال واقع ہے اور مختلف کے معنی میں جی اور اسی طریقے سے فی جزو ان کی تفصیلوں نے علیہ تو یہاں پر بھی اشارہ کر دیا کہ جو فی ہے یہ اعلیٰ کے معنی میں ہے آپ جانتے ہیں کہ فی یہ ظرفیت کے لیے موضوع ہے مگر یہاں اپنے معنی موضوع لہو کے خلاف استعلا کے لیے کیا کیا گیا ہے استعمال کیا گیا ہے یہ استعارہ طبعیہ کہلاتا ہے بلاغت کی دنیا میں دونوں میں جامع ہے التمکن فی میں بھی اور علا بھی چلیں وَلَتَعْلَمُنَّ أَيُّنَا یعنی نفس رب موسا اشد ادا و اب ادوم و علا اور تم یہ بھی جان لو گے اور تمہیں یہ بھی معلوم ہو جائے گا کہ ہم دونوں میں سے یعنی مجھ میں اور رب موسا میں سے کس کا عذاب زیادہ سخت ہے اور دیر پا ہے ادب مالا جی یہ بھی دھمکی میں جو ہے شامل ہے یعنی تمہیں یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ آیا میں اشد و اذاباً و ابقا ہوں یا رب من کس کا عذاب سخت ہے اور کس کا جو ہے عذاب دیرپا ہوگا تمہیں یہ بھی جو ہے پتا چل جائے گا جی اسے کیا پتا تھا کوڑ مغز کو ہوں کہ اللہ کا عذاب زیادہ سخت ہے عذاب اشد و عذابن بھی ہے اور ابقا بھی ہے مگر وہ اس پر جو ہے ایک خمار سوار تھا اپنی ربوبیت کا اور اپنے بڑے پن کا تو زبان سے اس قسم کے جو ہے نارواں باتیں بک رہا تھا جی قالو لن نؤثرک لن نختارک علی ما جاءنا من البينات الدالة على صدق موسى والذي فطرنا خلقنا قسم أو عطف على من ما أنت قاض أي اصنع ما قلته إنما تقضي هذه الحياة الدنيا النصب على الاتساع أي فيها وتجزى عليه في الآخرة دي تو جادوگروں نے صاف کہہ دیا کہ لن جاءنا من البینات آثر یو سیرو ایسار نفی تاکید بلن کا شیغا ہے دیکھیے جمع متکلم اختار اختار اختیارن کے معنی میں کہ ہم تجھ کو کبھی ترجیح نہ دیں گے ان دلائل کے مقابلے میں ماجا انا من البینات جو ہمارے پاس آئی ہیں ہمیں ملی ہیں جو موسا کی صدق پر دلالت کر رہی ہیں و لدی فتح اور اس ذات کے مقابلے میں جس نے ہم کو پیدا کیا ہے خلقنا خانہ پتارانہ آئی یہ قسم ہے یا پھر اس کا ماں پر جو ہے کیا ہے اطف ہے ماں جا انا پر اطف ہے فقد انت قاض تجھے جو کرنا ہو کر لے اسنا معقل قلتہو جو نے کہا ہے نا کہ ایسے کروں گا ویسے کروں گا کر لے جو کرنا ہے انما تخری هذه حیات دنیا تو اس کے سوا کیا کر سکتا ہے کہ تو دنیاوی زندگانی میں تقضی هذه حیات دنیا ہماری دنیاوی زندگانی زندگانے میں جو کچھ کر سکتا ہے وہ کر سکتا ہے اس کے سوا اور کیا کر سکتا ہے یہ نصب نصب جو ہے الحیات الدنیا پر اتساع کے بنا پر ہے یعنی ای فی ہاں تو جزا علیہ فی الاخرہ آخرت میں اس پر کیا دیا جائے گا تجھے اس پر جو ہے بدلہ دیا جائے گا جی جادوگروں نے فرعون کی یہ دھمکی آمیز اور یہ سزائے سخت کا جو اعلان سنا تو انہوں نے اپنے ایمان کی پختگی کا ثبوت دیا کہنے لگے کہ ہم تجھے یا تیرے کسی قول کو ان معجزات پر اور بینات پر ترجیح نہیں دے سکتے جو حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ السلاۃ السلام کے ذریعے ہمارے سامنے آ چکے ہیں جیسے میں ابھی آپ کو یہ بات کہہ چکا ہوں کہ حضرت اکریما فرماتے ہیں کہ جادوگر جب سجدہ ریز ہوئے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو جنت کے وہ مقامات عالیہ اور نعمتوں کا مشاہدہ کرا دیا جو ان کو ملنے والے تھے اس کو ان لوگوں نے کہا کہ ان بینات کے ہوتے ہم تیری بات نہیں مان سکتے اسی طریقے سے خالق کائنات رب سماوات کو چھوڑ کر تجھے اپنا رب کبھی بھی نہیں مان سکتے ارگز نہیں مان سکتے تیرا کا ہم دونوں باتوں پر تجھے تیری ذات کو ہم جو ہے تیری بات کو تیری ذات کو ہم ترجیح بالکل نہیں دے سکتے اختیار کر ہی نہیں سکتے اور رہا تو جو سزا ہمیں دھمکی دے رہا ہے نا تیرا جو جی چاہے کر لے ہمارے بارے میں جو چاہے تو سزا تجویز کر لے اور اپنا فیصلہ سنا دے تو کر بھی کیا سکتا ہے ارے یہی نہ سزا دے گا دنیا میں اور یہ دنیا کیا ہے یہ چند روزہ زندگی ہے مرنے کے بعد تو تیرا ہم پر کوئی قبضہ نہیں رہے گا بخلاف ذات باری تعالیٰ کے حق تعالیٰ کے کہ ہم مرنے سے پہلے بھی اس کے قبضے میں ہیں اور مرنے کے بعد بھی جو ہے اسی کے قبضے میں رہیں گے ہمیں اس کی سزا کی فکر فکر ہے اور وہ فکر ہم سب چیزوں سے مقدم ہیں جی قالن سے رکا علامہ جا انا من البیناتی جی یہاں جو بات سمجھنے کی ہے وہ جو مفت نے ذکر کی ہے والذی فطرنا والذی فطرنا یا دو واو کے سلسلے میں انہوں نے دو باتیں ذکر کی ہے دو وجہیں ذکر کی ہے یہ واو عاطفہ بھی ہو سکتا ہے تو اطف جو ہے اس کا ما جا ان ما جا انا پر ہوگا اے لنو سرا کا اللّی جا انا الدی فتح نہ اس پر نہ اس, اس پر جو بینات ہمارے سامنے آ چکے ہیں اور ذات حق تعالیٰ پر ہم کسی چیز کو جو ہے ترجیح نہیں دے سکتے قبول نہیں کر سکتے اب یہاں ایک بات سمجھنا ہے کہ لَنُؤْثِرَكَ عَلَى مَا جَاءَنَا ماں جا البینات ایک چیز ہے اور والذی فطرنا یہ دوسری چیز ہے تو فاطر ذات تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی انہوں نے ذکر باری تعالیٰ کو مؤخر کیا اور بینات اور معجزات جو حضرت موسیٰ کے صدق پر دالتے ہیں ان کا ذکر پہلے کیا تو جناب علی اس کا جواب آپ یہ دے سکتے ہیں کہ یہ ترقی منالدنا الاعلیٰ ہے ترقی منالدن الادنا سے اعلیٰ کی طرف اور دوسری وجہ یہ ہے کہ واو قسم کا ہے جب واو اگر کیا ہے قسم کا مانیں گے تو موصول جو ہوگا یا مقسم بھی اور جواب قسم جو ہے یہ محضوف ہوگا جواب قسم کیا ہوگا محضوف ہوگا ای لن و سر کا علامہ جا ان لن و ترا الحق دی لن نؤثرك على الحق دي اور ایک تیسری بات انما تقضي هذه الحياه الدنيا نے فرمایا أَنْ نَصْبُ على الاتساع اي فيها ينصب جو إِتَّسَاعًا اتساع ہے حرف جر حذف ہونے کی تقدیر ہوگی مفصل نے خود ہی بتائی فی کر کے اے تقدی فی ہادی الحایات دنیا تو یہ فی جو ہے اصل میں یہاں تھا حرف جر کیا ہو گیا حذف ہو گیا تو اقتصان جو ہے کیا دیا گیا اسے نصب دیا گیا الحیات دنیا جی انا آمنا بے رب نا لغفر نا من الاشراك وغيره وما اكرهتنا عليه من السحر تعلما وعملا لمعارضه موسى والله خير منك ثوابا اذا اطيع وابقى منك عذابا اذا عصي جی اننا آمنا بے ہم تو اپنے پروردگار پر ایمان لا چکے لیا لنا فر نا تاکہ ہمارا پروردگار ہمارے خطاؤں کو سابقہ گناہوں کو معاف کر دے وما اکرا تنا علیہ ملا سہری اور تم نے جو جادو کے مقابلے میں ہم پر زور ڈالا ہے اور مجبور کیا ہے اس کو بھی معاف کر دے تعلم کے اعتبار سے عمل کے لمعارضت موسا موسا کے مقابلے میں جو ہے معارضہ کے اعتبار سے اللہ خیرمن منك ثوابا ادا اوتیا وہ منك عذابا من کا اللہ تبارک و تعالی کی ذات تجھ سے بدر جہاں بہتر ہے اذا اطیع ثواب کے اعتبار سے اذا اطیع جب اس کی اطاعت کی جائے اور زیادہ بقا والے والی ہے جی تج سے عذاب کے اعتبار سے ادا عسی ہے جب کہ اس کی کیا کی جائے نافرمانی کی جائے جی مطلب یہ ظاہر ہے اجمالی طور پر یہ سمجھ لیجئے کہ تجھ کو نہ خیریت نصیب ہے نہ بقا نصیب ہے تو تیرا کیا انعام کہ جس کا وعدہ ہم سے کیا تھا اور کیا عذاب کہ جس کی اب تو ہمیں دھمکی دے رہا ہے وعیس سنا رہا ہے اللہ تعالی کے کا جو ہے اللہ ہمیں خیریت بھی ہے اور بقا بھی ہے اس کا ثواب خیر ہے تمام چیزوں سے بہتر ہے وہ اللہ کی ذات بیت ز... بیت اللہ تعالیٰ بیت ذات کے صفات کے بھی اور اس کا ثواب بھی اچھا ہے بیت ثواب عقاب کے بھی اور زیادہ بقا والے ہیں یہاں ایک بات سمجھنی ہے وہ یہ ہے یہ جو کہا کہ اللہ ہمارے خطاؤں کو معاف کر دے ہم اکرا تنا علیہ منصف اور جو تو نے ہم پر زور ڈالا ہے یا جو ہم پر اکراہ کیا ہے مجبور کیا ہے ہمیں جادو کے اعتبار سے اسے بھی اللہ معاف کر دے مفسر نے یہاں پر ایک اشکال پیدا ہوتا ہے آپ کے ذہن میں بھی ہو رہا ہوگا کہ جادوگروں نے یہ فرعون پر جو الزام لگایا کہ ہمیں جادوگری پر تو نے ہی مجبور کیا تھا ورنہ ہم اس ایسے جو ہے اس کام کے لیے تیار نہیں تھے تو جادوگر تو خود اپنے اختیار سے مقابلہ کرنے کے لیے آئے تھے اور مقابلے کی سودا بازی بھی انہوں نے فرعون سے کی تھی کہ ہم اگر غالب آئے تو کیا ملے گا پھر اب ان کا یہ فرعون پر اس طرح کا الزام لگانا کہ تو نے ہمیں جادو کرنے پر مجبور کیا تھا یہ کیسے صحیح ہو سکتا ہے اس سوال کے مختلف جوابات دیے گئے ہیں مفسرین نظام کی طرف سے Mile气> ایک تو آپ کے مفسر نے دیا ہے وہ سمجھ لیں آپ فصر وے کہ تعلوم و عمل و موسا <convolution unlikely> آپ <حسابانية> کو معلوم ہونا چاہیے کہ فرعون کو کاہنوں نے یہ بتلایا تھا کہ بنی اسرائیل میں ایک بچہ پیدا ہوگا جو تیری جو ہے حکومت کے زوال کا سبب بنے گا تو اس نے جو ہے نا جادو کا تعلم لازم کر دیا تھا ہاں اور اسی جنس کا جادو اس کو انہوں جادو کاہنوں نے اس کو کہا تھا کہ غالباً یہ اس کو بتایا تھا کہ وہ اس طریقے کا وہ معجزہ پیش کریں گے ایسا ہوگا تو ہوگا تو اس نے جو ہے نا علیہ السلام کے معارضہ اور مقابلہ کے لیے لوگوں کو جادو کے تعلم پر جو ہے ان کو مجبور کیا تھا اور جو ہے دور دور شہروں سے اور مقامات سے ان کو یہاں آنے پر موسیٰ اسلام کے مقابلے میں آنے پر کیا کیا, کیا تھا مجبور کیا تھا اور ایک بات یہ بھی ہے کہ ابتداً تو جادوگر شاہی انعام اور اکرام کے لالچ میں مقابلے کے تیار ہوئے تھے مگر بعد میں ان کو احساس ہوا کہ ہم مجزہ کا مقابلہ نہیں کر سکتے جیسے علامہ راضی رحمۃ اللہ, اللہ علیہ نے اور صاحب روح المعانی علامہ سید محمود آلوسی رحمۃ اللہ علیہ نے دونوں جو دو ہیں مفسرین نے یہ بات ذکر کی ہے کہ جادوگروں نے فرعون سے یوں کہا تھا کہ ہمیں ذرا موسا علیہ السلاۃ السلام کو ہم سوتی حالت میں دکھلا دو ہوں کس حالت میں دکھلا دو سوئی حالت میں ہمیں کیا کرو دکھلا دو چنانچہ اس نے ایسا کیا جادوگروں نے حضرت موسا کو سوئی حالت میں دیکھا تو یہ دیکھا عجیب منظر تھا کہ حضرت موسیٰ کا جو عصا تھا وہ ازدہا بن کر آپ کی نگہبانی کر رہا تھا بس انہوں نے دیکھ کر فوراً جو ہے تاڑ لیا اس کے حقیقت کو سمجھ گئے کہ یہ جادوگر نہیں ہے یہ جادوگر ہو ہی نہیں سکتا اس لیے کہ جادوگر جب سو جاتا ہے تو بطور سحرہ اس کا جادو کیا ہو جاتا ہے باطل ہو جاتا ہے لیکن اب جب وہ سمجھ گئے اور مقابلے کے لیے وہ تیار نہیں ہو رہے تو اب ایسے موقع پر فرعون نے ان پر جو ہے مقابلے پر کیا کیا مجبور کیا اللہ اکبر صاحب مدارک نے بھی یہ بات لکھی ہے جی یہ چند وجوہ جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کی ہیں یہ آپ ذہن نشی فرما لیں اللہ خیرمن کا ثوابا اذا ہو گیا یہ تو جی انہو من اطی ربہ مجرما کافرا کفرعون كفر لہو جہنم لا يموت فيها فيستريح ولا ہا ولاح تنفعه حیاتن یقیناً جو شخص اپنے رب کے پاس مجرم بن کر آئے گا کافر بن کر آئے گا فرعون کی طرح تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس کے لیے جہنم ہوگی کہ نہ اس جہنم میں وہ مرے گا کہ آرام پائے اور نہ ہی ایسی زندگی پائے گا کہ جو اس کو نفع دے ومن آتی مؤمنا قد عمل الصالحات الفرائض والنوافل اور شخص اللہ کے پاس بحالت ایمان آئے گا کہ اس نے جو ہے اچھے اعمال کیے ہوں گے فرائض اور نوافل کو ادا کیا ہوگا فَأُولَائِكَ فولا لَهُمُ الدَّرَجَاتُ الْعُلَى الاولا یہ علیہ علی علی کی جمع مونس ہے تو ایسوں کے لیے جو ہے بلند بلند درجات ہوں گے درجات علیہ ہوں گے مع جم النس عالی جنات و وہ کیا ہیں یعنی ہمیشہ رہنے کے باغات یہ بیان لہو یہ اس کا درجات العلا کا کیا ہے بیان ہے تجرب تحت الانہار جن کے نیچے سے نہر رواں ہوں گی خالدین افیہ جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے وضا جَزَاءُ کا تَذَكَّ تذک کا تطح اور یہ اس شخص کا بدلہ ہوگا جو گناہوں سے پاک صاف ہوگا یا تو اس نے گناہ کیا ہی نہیں ہوگا یا اگر کیا ہوگا تو اس نے سچی پکی توبہ اللہ تعالی سے کی ہوگی جی مطلب بالکل کیا ہے ظاہر ہے اللہ تعالیٰ نے ذرا دیکھیں آپ کیا بات ارشاد فرمائی ہے نہ من میں رب ہوں مجرما اخیر تک ضالق جزا و دیکھو یہ کلمات ایسے ہیں کہ جن کا تعلق خالص اسلامی عقائد سے اور عالم آخرت سے ان جادوگروں کی زبان سے ایسے کلمات اور حقائق کا جاری ہو جانا جو ابھی ابھی مسلمان ہوئے ہیں یہ صرف حضرت موسیٰ علیہ نبی عالیہ کی صحبت کی برکت اور ان کے جو ہے للاہیت اور خلوص کا نتیجہ تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان ساحس ان جادوگروں پر آن کے آن میں دین اسلام کے حقائق اور رموز کو کیا کر دیا کھول دیا کہ انہوں نے نہ اپنی جان کی پرواہ کی اور نہ ہی کسی جو ہے سزا کی پرواہ کی اور بے خوف انہوں نے جو ہے کہہ دیا کہ تجھے جو کرنا ہے کر لیں تو دیکھیے ایمان تو ان کو اللہ نے عطا فرمائی دیا ایمان تو ان کو نصیب ہو بھی ہو ہی گیا لیکن ایمان کے ساتھ ساتھ ان کو ولایت کا بھی وہ مقام حاصل ہو گیا جو دوسروں کو عمر بھر کی ریاضتوں اور مجاہدوں کے بعد بھی حاصل ہونا مشکل ہوتا ہے عبداللہ بن عباس رضی, رضی اللہ عنہما اور عبید بن عمیر نے فرمایا کہ قدرت حق کا یہ کرشمہ دیکھنے کے قابل ہے کہ یہ لوگ شروع دن میں تو کفار تھے جادوگر تھے اور دن کے اخیر میں اللہ کے اولیاء اور شہداء بن گئے صاحب تفسیر ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات جو ہے لکھی ہے اللہ تبار و تعالیٰ ہمیں بھی ایمان کی پختگی نصیب فرمائے اور اللہ رب العالمین ہمیں بھی جو ہے ایسے اعمال